آج بہت سے لوگ علماء پہ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ نظام کی تبدیلی کی بات نہیں کرتے، یہ صرف تزکیے پہ لگے ہوئے ہیں، خانقاہیں کھولی ہوئی ہیں، لوگوں کو اللہ اللہ سکھا رہے ہیں، لوگوں کو کہہ رہے ہیں فحش فلمیں چھوڑ دو، بد نظری چھوڑ دو، زنا چھوڑ دو، نماز پہ آ جاؤ، سسٹم کی تبدیلی کی بات نہیں کر رہی ہے۔ تو ایسے اسکالر کا جذبہ اچھا ہے، میں جذبے پہ وہ نہیں کرتا، لیکن یہ کیا کر رہے ہیں، لوگوں کو علماء سے بدگمان کر دیتے ہیں کہ علماء تو گھروں میں بند ہو کے بیٹھ گئے ہیں، سسٹم کی تو بات ہی نہیں کر رہے، لیکن خود ان کے پاس بھی سسٹم کی تبدیلی کا کوئی پیکج نہیں ہے۔ جب بھی کوئی ایسے مبہم نعرے لگائے نا، آپ اس سے یہ پوچھیں کہ ٹھیک ہے آپ سسٹم کی تبدیلی کی بات کر رہے ہیں، بات کرنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، آپ اس کے لیے کر کیا رہے ہیں؟ بعض دفعہ دوسرے کو برا کہا جاتا ہے لوگوں کو دوسروں سے کاٹنے کے لیے، لیکن اپنے پاس بھی کوئی تبدیلی کا پیکج نہیں ہوتا۔ تو ایسے برا کہنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، یہ حق بیانی کوئی فائدے کی چیز نہیں ہے کہ آپ سب کو برا بلا کہو، لوگ سمجھتے ہیں یہ ہے برحق، آپ کیا کرو گے، آپ کے پاس بھی کچھ نہیں ہے۔ اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ لوگ نہ آپ کے رہتے ہیں اور نہ ان کے رہتے ہیں، پھر ایتھیزم کی طرف جاتے ہیں یا بند گلی میں آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نہ آپ اس کے لیڈر ہو، نہ علماء اس کے لیڈر ہیں، بھیڑی اکیلی بکری کو کھاتا ہے کہ نہیں کھاتا؟